बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पीटीआई की जो स्पेशल सीटों का इशू था वो फ़ैसला सामने आ गया है और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल यानी पीटीआई को स्पेशल सीटों से महरूम कर दिया गया है, जबकि वो तमाम सीटें जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का पीटीआई का हक़ हैं वो उनकी बजाय दूसरी जमातों में तकसीम कर दी गई हैं जो पीटीआई की मुखालिफ जमातें हैं। और ऑलरेडी इंतखाबात में धौंस धांधली के हवाले से फॉर्म 45 के हवाले से इतनी ज़्यादा जो सदाएं गूंज रही हैं, एहतजाज हो रहा है, धरने हो रहे हैं, एहतजाजी मुजाहरे हो रहे हैं, उसके बावजूद ये अजीब एक पैमाना हमने देखा है इलेक्शन कमीशन की तरफ से। ये तो चलें बात समझ आती है कि आप पीटीआई को महरूम कर दें, कोई टेक्निकल ग्राउंड्स पर आप उन्हें वो सीटें ना दें, लेकिन ये कहाँ का इंसाफ है कि आप उनका हक़ उठाकर हुक्मरान इत्तेहाद की झोली में डाल दें। तो ये बात कम से कम मेरे लिए नाकाबिले फ़हम है और मैं समझता हूँ कि अवाम भी इस फ़ैसले को शायद हज़म ना कर पाएँ। सो बात यह है कि आइन ने जो इस्तिकाक दिया है दूसरी जमातों को, और वही हक़ बनता है सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का, और आइनी तौर पर पीटीआई ने इंतज़ाम किया है, पीटीआई के लोग शामिल हुए हैं उसमें सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में। तो जिस तरह दूसरी जमातों को आपने आइन में मरवजा तरीक़ाकार के तहत मखसूस सीटें तकसीम की हैं, उस तरह पीटीआई को भी उसका हिस्सा दें। अब एक तरफ तो जो नौमुंतखब वज़ीर-ए-आज़म हैं मियाँ शहबाज शरीफ, उन्होंने अपनी इब्तदाई गुफ्तगू में जिसमें उन्होंने अपना प्रोग्राम अनाउंस किया तो बड़ी अच्छी बातें भी की। उन्होंने कहा कि हम मिसाक़े मईशत और मिसाक़े मुफ़ाहमत की बात करते हैं और सबको दावत देते हैं। तो ये किस किस्म की मिसाक़े मईशत और मिसाक़े मुफ़ाहमत है कि आप एक जमात जो ऑलरेडी अपने आप को घायल और ज़ख्मी समझती है, उसके मैंडेट पर उनका दावा है कि शब खून मारा गया है, हमारी बहुत सारी सीटें जो 45 फार्म के तहत उनकी बनती हैं वो उनसे छीन ली गई हैं। 47 ने 40 फार्म जो 45 है उसको शिकस्त दे दी है। बहरहाल मैं समझता हूँ कि अगर वाक़तन नीयत दुरुस्त हो, नेक हो और जज्बों में इखलास हो, तो ये जो कौमी मिसाक़े मुफ़ाहमत का एक स्लोगन सामने आया है, उसकी कामयाबी के लिए बयानात नहीं इक़दामात उठाना होंगे। बयानात काफ़ी नहीं हैं, अमली तौर पर आपके इक़दामात नज़र आने चाहिए। और मैं समझता हूँ कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने अपने पिछले दौर में भी एपीसी कॉल की थी, तो जितनी एपीसी इस वक्त अहम है, नागुज़ीर है, शायद इससे पहले नहीं थी। जिस तरह पूरे मुल्क से धांधली का शोर बुलंद हो रहा है और हर जगह पर हर हलके में मोस्टली जहाँ से हुक्मरान इत्तेहाद के लोग जीते हैं और सोशल मीडिया भरा हुआ है फॉर्म 45 से, सो मैं समझता हूँ कि एपीसी बुलाई जाए जिसका मेज़बान रियासत हो, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान हो, इसकी मेज़बानी करें और इससे कम से कम एक सियासी इस्तेहकाम का रास्ता मिलने की उम्मीद है। तो पाकिस्तान में सियासी और माशी इस्तेहकाम के लिए आपको, चूँकि आप इस वक्त इक़्तिदार में हैं, कांच के घर में बैठे हुए हैं, आपको बड़ा फूंक कर कदम उठाना होंगे, वुसअत क़ल्बी का मुज़ाहरा करना होगा, अपनी अना अपनी ज़िद कुर्बान करना होगी और तमाम जो पार्लिमानी क़ुव्वतें हैं और तमाम जो काबिल ज़िक्र सियासी और दीनी जमातें हैं उनके कायदीन को
آپ APC میں مدعو کریں اور اخلاص کے ساتھ ایک قومی ضابطہ اخلاق پیش کریں، ایک ایجنڈا پیش کریں اور آپ 2 قدم آگے بڑھیں تاکہ باقی جو ہیں ان کی جھجک بھی دور ہو اور ایک قومی مفاہمت کی فضا بنے اور ایک جو سیاسی قیادت کے درمیان مکالمے سے، ڈائلاگ سے یہ ڈیڈ لاک ختم ہو۔ یہ اس لیے بھی ضروری ہے کہ اقتدار آپ کے پاس ہے، آپ نے ڈیلیور کرنا ہے اور بار بار باری نہیں ملا کرتی۔ اگر آپ کو باری مل گئی ہے دوسری دفعہ تو آپ ان جماعتوں کے پاس جائیں خود چل کے، اور یا اپنے نمائندہ وفود بھیجیں، APC کا ایک ایجنڈا وضع کریں، اناؤنس کریں، اس ایجنڈے پر تمام جو قومی سیاسی قیادت ہے، مذہبی قیادت ہے، ان کو ایک چھت کے نیچے بٹھائیں اور آپس میں گفتگو کریں اور رستہ تلاش کریں اس بحران سے نکلنے کا۔ دوسری طرف پھر آج 9 مئی کی بازگشت سنائی دی گئی ہے کہ جو 9 مئی کے ملزمان ہیں انہیں کٹہرے میں کھڑا کیا جائے گا۔ 9 مئی اور آج غالباً 6 مارچ ہے، جس میں سے پلوں کے نیچے سے کافی سارا پانی گزر چکا ہے اور موسٹلی لوگ ظاہر ہے آلریڈی زندانوں میں ہیں، قید ہیں، اور میں حیران ہوں کہ اب کون سے ملزمان باقی رہ گئے ہیں جنہیں کٹہرے میں کھڑا کرنا ہے۔ میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا، یہ ملک اور قوم کے وسیع تر مفاد میں ہمیں اس دائرے سے باہر نکلنا ہوگا، اس اندھے کنویں سے، چونکہ انتقامی سیاست کے ساتھ انتظامی اصلاحات نہیں ہو سکتی۔ انتقامی سیاست کا باب بند کرنا ہوگا تاکہ انتقامی سیاست کی کوکھ سے جو بے یقینی، بے چینی، عدم استحکام پیدا ہوتا ہے وہ باب بند ہو۔ آپ انتظامی سیاست شروع کریں، انتظامی اصلاحات کریں، آپ لوگوں کی خدمت کریں۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنا بڑے دل کے ساتھ، وسعت قلبی کے ساتھ سب کو سینے سے لگائیں۔ 9 مئی کا جو واقعہ ہے اس میں جو لوگ نامزد ہیں یا جن پر شک ہے ان کو قومی سطح پر درگزر کیا جائے۔ اس سے پہلے بھی ہم بہت سارے واقعات میں، مثال کے طور پر جو ہمارے کچھ گمراہ نوجوان، کچھ ہم وطن بلوچستان کے پہاڑوں پر چلے گئے تھے، ان کے ہاتھوں میں اسلحہ تھا، ہم نے ان کو موقع دیا، ریاست نے موقع دیا، انہوں نے سرنڈر کیا ریاست کے سامنے اور ریاست نے انہیں سینے سے لگایا اور پھر سے قومی دھارے میں شامل کیا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ 9 مئی کے واقعات کو بھی ہمیں فراموش کرنا ہوگا۔ آگے بڑھنے کے لیے سب کو گنجائش دیں، سب کو ساتھ لے کے چلیں۔ ایک دوسرے کی غلطیاں معاف کیے بغیر ہم اپنے جو قومی اہداف ہیں وہ حاصل نہیں کر سکتے۔ یہ جو نعرہ، یہ جو سلوگن ہے نومحتو وزیر اعظم شہباز شریف کا، میثاق مفاہمت کا، اس کے لیے انہیں آغاز کرنا ہوگا۔ سب سے پہلے ظاہر ہے بانی PTI عمران خان سے بات کریں، خود بات کریں یا اپنا ایک نمائندہ وفد اڈیالہ جیل بھیجیں، ان کو بھی اس ایجنڈے پر قائل کریں۔ برف پگھلے گی تو گرم جوشی پیدا ہوگی۔ اس وقت ملک اور قوم کو ایک سیاسی قیادت کے درمیان جو برف حائل ہے، جو خلیج حائل ہے، اس کو ختم کرنے کے لیے سیاسی قیادت کو گرم جوشی کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ اپنے روابط بڑھانا ہوں گے اور ایک دوسرے کو احترام دینا ہوگا، ایک دوسرے کی رائے سننا ہوگی، تاکہ آپ ایک نفس شناس سیاسی قیادت کی حیثیت سے پاکستان کے مسائل کا پائیدار حل تلاش کریں۔
یہ پھر سے وہی جو ہماری پرانی سیاست ہے، بلیم گیم اور ایک دوسرے کے خلاف مہم جوئی، اس سے ہمیں باہر نکلنا ہوگا، ورنہ ہم ایک دائرے میں گھومتے رہیں گے، IMF کے آگے، کبھی ورلڈ بینک کے آگے، کبھی ایشیائی بینک کے آگے کشکول اٹھا کر بھیک مانگتے رہیں گے۔ اس بیرونی مالیاتی اداروں سے، ان مقتدر قوتوں سے خیرات مانگنے کی بجائے بہتر ہے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ ہاتھ میں ہاتھ دیں اور ایک دوسرے کا ہاتھ تھام کر اپنے مستقبل کی طرف بڑھیں۔ بہت شکریہ۔